جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر مولا صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ رہے نہیں پہنچ رہے ایک کوئی معمول بنا لیجئے، سورہ اخلاص کی عادت ڈال لیں، آیت الکرسی کی عادت، کتنے ہمارے پاس چیزیں موجود ہیں، کسی ایک چیز کی عادت ڈال لیں۔ جب ڈال رہے ہوں تو نقش اچھا دیکھنا ضروری ہے، مصحف ہے، ثواب ہے۔ ہمارے گھر میں نے کچھ کی ایک یہاں پہ نظر نہیں آ رہا، ایک ہی پورے صفحے کے اوپر قرآن کریم موجود ہے۔ جب جا رہے ہیں قرآن کو دیکھنا بھی عبادت ہے، چار چیزوں کا دیکھنا عبادت ہے۔ حدیث خدا کی حدیث ہے، چار چیزوں کا دیکھنا بھی عبادت ہے۔ النظر الی وجه علی عبادۃ، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ النظر الی الکعبۃ عبادۃ، خانہ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ النظر الی المصحف عبادۃ، قرآن کریم کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ ماں باپ کو شفقت کی محبت کی نگاہ سے دیکھنا عبادت ہے، ماں باپ کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ جملہ میرے ذہن میں آگے تو پیش کیے بغیر آگے نہیں پڑھوں گا۔ پیغمبر فرماتے ہیں النظر الی وجه علی کی عبادت، تو جناب سلمان نے کہا یا رسول اللہ، وہ لوگ جو جناب امیر کی شہادت کے بعد آئیں گے وہ دیکھنے سے محروم رہیں گے، تو ان کے لیے کیا کر دیکھ لو علی کی عبادت۔ توجہ سارے مطلب کی توجہ چاہیے مجھے، کہا النظر الی وجه علی کی عبادت، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ کہا جو بات میں آئیں گے کر دیکھ لو علی کی عبادت، علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے۔ کہا یا رسول اللہ اگر پابندی لگ جائے، آپ نے خود کہا تھا ایک دور آئے گا علی کا ذکر میں نہیں کر سکیں گے۔ کہا حب و علی کی عبادت، کہا علی کی محبت دل میں رکھنا بھی عبادت ہے۔ اعلان گرامی، جن بچوں کے دلوں میں علی کی محبت ہو وہ چلتے پھرتے عابد ہیں۔ دلوں میں محبت ہے، اپنے بچوں کو تربیت ایسا کر دیں کہ بچے خود بخود جب چل رہے ہوں تو عبادت ہو، بیٹھ رہے ہوں تو عبادت ہو۔ تو کہا ذکر علی کی عبادت، کہا یا رسول اللہ علی کا ذکر عبادت کیوں ہے؟ ذکر عبادت کیوں؟ کہا لئن ذکرہ ذکری و ذکری ذکر اللہ و ذکر اللہ عبادت، کیونکہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر خدا کا ذکر ہے، اور خدا کا ذکر عبادت ہے۔ علی نبی طالب کا ذکر بھی عبادت ہے۔ جب بات کرو گے تو کبھی خطبے کی بات کرو گے، کبھی فضائل کی بات کرو گے، جو بھی ذکر کرو گے تو اللہ نے بچوں کو عادت اتنی ڈال دیجئے کہ وہ چلتے پھرتے عابد ہوں۔ بچے جب خود دل کے اندر محبت آل محمد رکھے ہوں گے۔ میں انشاءاللہ اسی موضوع کو جاری رکھوں گا، یہ میرا پانچ دن۔ جدھر حق ہے